इनको पीछे रखें आप प्लीज। आप ये जो गा रहे हैं गाड़ी की सीटी सारे सारे प्यार से, बड़े प्यार से, बड़े प्यार से क्या कहते हैं वो जट क्या है सही حضرت علامہ ناظر شاہ علیہ سنت میرے قبلہ گاہ محترم کے قدم کے ساتھ قدم ملا کے چلنے والا شیخ علامہ ذکاء اور علی صاحب بھی تشریف فرما ہو چکے ہیں لبائی کا نام لا Bye.
شہید لبیک اسلام والوں کا یہ ٹھاک ہے ماپس منظر یہ بتا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے یہ ہمارے سنی شیروں نے بنایا تھا اور سنی شیروں کی اولاد ان کے بیٹے جو ہے پاکستان بچانے کے لیے قبلہ ڈاٹ مساف کی قیادت میں میدان عمل میں اتر چکے تھے پاکستان بنایا تھا پاکستان بنایا تھا پاکستان بنایا تھا پاکستان کا مطلب کیا اور گج کے بولو سنیا پاکستان کا مطلب کیا اور بولو پاکستان کا مطلب کیا نکل کر بتا دیا ہے آج سنی شیخ جو ہے قبلہ قید محرم نے ادا کر دیے ہے جاگ اٹھے اہل سنت خون اٹھا یہ نعرہ ہے جاگ اٹھے اہل سنت خون اٹھا یہ نعرہ ہے دور ہٹو اے دشمن ملت پاکستان ہمارا ہے آج نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت گستاخ نبی کی ایک سزا گستاخ نبی کی گستاخ نبی کی ایک سزا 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 ہم تھکے نہیں ہیں Bye, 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 bye.
راجش اہل سنت پاسبان اہل سنت کے قائد حضرت علامہ اسلام مرضی صاحب کو رستہ دیجیے پنڈال سے اس پیج کے پیچھے آ رہے ہیں حضرت علامہ مولانا محمد ذکاء مرضی صاحب ہے یہ وہ شخصیت ہے جن کا 2018 کے الیکشن میں نظام استعفی کے لیے Yeah.
اسلام سنی تحریک